बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को वेलकम करते हैं अपने चैनल के ऊपर। और आज हम डिस्कस करेंगे एफबीआर ने ऑनलाइन फाइलिंग के हवाले से एक नए रूल्स जारी किए हैं। चैप्टर 12 के अंदर रूल 76 को जो है वो अमेंड किया गया है और एक नया एसआरओ जो है एफबीआर ने लॉन्च किया, एफबीआर एसआरओ 1262। आज डिटेल में डिस्कस करेंगे कि ऑनलाइन फाइलिंग के हवाले से इस एसआरओ के अंदर क्या नए सैलिएंट फीचर्स हैं और मैनुअल अपील से ये जो ऑनलाइन अपील में एफबीआर अब शिफ्ट हो रहा है, इसके क्या फ़वाइद हो सकते हैं। और इस मुख्तसर सी वीडियो में आज हम इस पूरे एसआरओ का जो है वो इहाता करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि इसको सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप हमारी डिस्कशन कम्युनिटी का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आप हमारे स्क्रीन पे दिए गए व्हाट्सएप ग्रुप, जो नंबर इस वक्त आपकी स्क्रीन के ऊपर है, आप यहाँ पे अपनी डिटेल्स भेजिए, हम आपको ग्रुप में ऐड करेंगे तो आप हमारी जो है वो डिस्कशन कम्युनिटी का पार्ट बनेंगे। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और लिंक्डइन के ऊपर भी जो है वो फॉलो कर सकते हैं। अब बात करते हैं, एफबीआर ने 279 एक एसआरओ जारी किया था मार्च 2018 में, जिसमें उन्होंने एक मैनुअल फाइलिंग ऑफ अपील को का जो एक कंप्लीट फॉर्मेट था वो दिया था। और आज तक जितनी भी अपीलें कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू के अपील के फोरम पे हो रही हैं वो सारी उसी सेक्शन के तहत जो है वो फाइल की जा रही थी। फिर कुछ दिन पहले एफबीआर ने अपनी वेबसाइट के ऊपर एक प्रेजेंटेशन जो है वो शेयर की थी जिसमें कोई 46 के करीब स्लाइड्स थी। उन तमाम स्लाइड्स को अगर आप गौर से देखें तो उसमें ये दिखाया गया था कि आयरिस के अंदर अपील जो है वो कैसे फाइल होगी। उस पर उन्होंने मुकम्मल एक जो है वो मेथड दिखाया था कि आप अपील कैसे फाइल करेंगे, ग्राउंड्स को कैसे अटैच करेंगे, ऑर्डर कैसे अटैच होगा, फ़ी चालान आप कैसे अटैच करेंगे और जितने भी अपील के साथ दीगर लवाजमात हैं वो कैसे होंगे, एडजमेंट आपने अगर लेनी है तो वो कैसे लेंगे। तो इन्होंने एक जो नया टैब ऐड किया है जो इस वक्त आपकी स्क्रीन के ऊपर है, उस टैब के अंदर वो तमाम प्रोविजन जो मौजूद हैं वो इस प्रेजेंटेशन में बताई गई थी। इसके अलावा आपने स्टे कैसे लेना है, स्टे के बाद आपने ऑर्डर जो है वहाँ पे वो कैसे इशू होगा, तो एक कंप्लीट जो प्रोसीजर था वो वहाँ पे डिमॉन्स्ट्रेट किया गया था। अभी हम डिस्कस करते हैं इसके चंद सैलिएंट फीचर्स जो इस एसआरओ के तहत लाए गए हैं। इसमें सबसे पहली बात तो यह है कि चैप्टर 12 के अंदर एक नया रूल जो है, जो रूल 76 था बेसिकली, उसको अमेंड किया गया है। और इसके अंदर जो अभी नया 76 रूल है फ्रॉम 76A टू वो जो एक 15 सब रूल्स हैं उसमें डिटेल में यही बताया गया है कि आपने सबसे पहले ये अपील फाइल कैसे होगी, क्या अटैचमेंट्स होंगी, इसके अलावा स्टे कैसे फाइल होगा, ऑर्डर कैसे होगा, और अगर कोई एडजर्नमेंट है वो कैसे होगी, और एक अपील अगर ना मुकम्मल है तो उसको कैसे मुकम्मल किया जाएगा। तो ये एक कंप्लीट जो है वो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो इन रूल्स के तहत और इस एसआरओ के तहत जो है वो प्रोवाइड की गई हैं। इसके अलावा एफबीआर ने ये भी कहा है कि 1 जनवरी 2021 के बाद कोई भी अपील जो है वो मैनुअली फाइल नहीं होगी, वो सारी अपील जो हैं वो ऑनलाइन शिफ्ट की जाएंगी। और इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा है कि टैक्स ईयर 2014 और उससे ऑनवर्ड जितनी भी अपील्स होंगी वो सारी की सारी इस एसआरओ के तहत ऑनलाइन फाइल की जाएंगी। और अगर कोई अपील पेंडिंग है तो उसको तमाम कमिश्नर जो हैं वो 30 जून 2021 तक उसको फाइनलाइज करेंगे और फाइनलाइज करके ख़त्म करेंगे। और बसूरत दीगर अगर कोई ऐसी अपील है जो रिमांड बैक होती है किसी एपलेट फोरम से, एपलेट ट्रिब्यूनल से या हाई कोर्ट से, तो ऐसी तमाम अपील्स को भी जो है वो कोशिश की जाएगी कि उन्हें भी हम ऑनलाइन जो है वो कन्वर्ट करें। तो ये अभी इस वक्त मैक्सिमम जो है वो यही लिमिट दी गई है। अब बात करते हैं कि ये जो जितने भी ये रूल्स नए लाए गए हैं इसके तहत क्या एपलेट ट्रिब्यूनल की भी अपील फाइल हो सकती है, तो इसका जवाब नहीं है, क्योंकि फ़िलहाल ये जो एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है ये सिर्फ कमिश्नर अपील के लेवल पे सेक्शन 1 to 7 के तहत जितनी अपील्स फाइल होती हैं सिर्फ ये उन्हीं के ऊपर जो है वो अप्लाई हो रहा है।
اس کے علاوہ اگر ہم بات کرتے ہیں فائلنگ ڈیٹ کی، تو جس ڈیٹ کو آپ اپیل آن لائن سبمٹ کریں گے وہی اپیل کی بیسیکلی فائنل ڈیٹ ہوگی۔ اس کے علاوہ اس ایس آر او کے اندر یہ بھی بتایا گیا ہے کہ آپ نے نہ صرف آرڈر ساتھ لگانے ہیں، اس کے علاوہ گراؤنڈ ساتھ لگانی ہے، چالان کی کاپی ساتھ لگانی ہے، اور اگر کسی پوائنٹ کے اوپر آپ کو ایفیڈیوٹ دینا پڑتا ہے تو اس کے ساتھ آپ ایفیڈیوٹ کی کاپی بھی لگائیں گے، اور ایفیڈیوٹ جو ہے وہ آپ نے فزیکلی بھی اپیل کے ٹائم پہ کمشنر کے سامنے پریزنٹ کرنا ہے۔ اور اسی طرح پاور آف اٹارنی کے حوالے سے بھی جو چیزیں ہیں وہ یہی ہیں کہ آپ نے پاور آف اٹارنی پراپرلی سائنڈ اینڈ اسٹیمپ جو ہے وہ بھی ساتھ اپیل کے سافٹ کاپی بھی اٹیچ کرنی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جب آپ اپیل میں اپیئر ہوں گے تو آپ نے اس کی اوریجنل کاپی جو ہے وہ وہاں پہ فزیکلی کمشنر کے سامنے پروڈیوس بھی کرنی ہے۔ اس کے علاوہ جو انڈیکس آف دا اپیل ہے وہ بھی آپ نے اسی اپیل کے ساتھ جو ہے وہ اٹیچ کر کے کرنا ہوگا۔ تو یہ تمام ڈاکومنٹس جو ہیں، اور اس کے علاوہ اپیل فی جو ہے وہ بھی آپ چالان ساتھ لگا دیں گے، آرڈر آن لائن موجود ہوگا، آپ وہیں سے اس کو اٹیچ کر لیں گے، ڈیمانڈ نوٹس بھی اسی طرح آپ وہاں سے ہی اسے ساتھ لگائیں گے۔ تو یہ تمام چیزیں جب اپیل کے ساتھ آپ آن لائن سبمٹ کریں گے تو فرض کریں اگر یہ اپیل میں کوئی چیز مسنگ رہ جاتی ہے، تو مسنگ چیز اگر کوئی ہے اور اس کا آپ کو پھر وہ نوٹس کر دیا جاتا ہے، اور اس کا جواب آپ نے 3 دنوں کے اندر اندر دینا ہے۔ اور ان کیس ایسی اپیل جو نامکمل ہے یا اس میں کوئی ڈاکومنٹ مکمل نہیں ہے تو ایسی اپیل کو ہم ڈیفیکٹو اپیل کہیں گے، اور ڈیفیکٹو اپیل کی جو ریمیڈی ہوگی وہ یہ ہوگی کہ آپ نے اسے 3 دنوں کے اندر اندر آپ کو نوٹس کیا جائے گا، اور آپ نے 3 دنوں کے اندر اندر جو اس کے اندر کمی ہے، جو ڈاکومنٹس ریکوائرڈ ہیں وہ اٹیچ کرنے ہوں گے۔ اور اگر آپ یہ کام نہیں کریں گے تو کمشنر اپیل جو ہے وہ اویلیبل ریکارڈ کے اوپر جو ہے وہ اپنا ڈیسیژن دے دے گا۔ اب نیکسٹ بات کرتے ہیں کہ اس اپیل کے اندر آرڈر کیسے ہوگا۔ اب آرڈر کے لیے یہ ایس آر او بیسیکلی یہ کہہ رہا ہے کہ جو آرڈر ہے اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ الیکٹرانک آرڈر ہوگا، اس کے اوپر کوئی سائن سٹیمپ نہیں ہوں گے، جس طرح ابھی ہمیں اسیسمنٹ کی سٹیج کے اوپر ایک آرڈر مل رہے ہیں، بالکل ایگزیکٹ اسی طرح کا آرڈر آپ کو ایشو کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جیسے ہی اپیل سبمٹ کی جائے گی، اس کی ہیئرنگ ڈیٹس جو ہوگی وہ دونوں پارٹیز کو الیکٹرانکلی بتا دی جائے گی، یعنی کہ آئرس کے تھرو ہی آپ کو بھی نوٹس آ جائے گا ہیئرنگ کا، اور ساتھ ہی جو ڈپارٹمنٹ کی طرف سے جن لوگوں نے پریزنٹ ہونا ہے، جو رسپیکٹو کمشنر ہوگا، اس کے یونٹ کو بھی انفارمیشن الیکٹرانکلی بتا دی جائے گی۔ اس کے علاوہ اس ایس آر او میں سٹے کا بھی ایک پورا پروسیجر بتایا گیا ہے کہ اگر آپ نے سٹے فائل کرنا ہے تو سٹے اپلیکیشن بھی آپ نے آن لائن ہی فائل کرنی ہے۔ سٹے اپلیکیشن کے لیے انہوں نے یہ بتایا ہے کہ اگر آپ جس دن آپ سٹے جمع کرا رہے ہیں، اگر آپ 1 بجے سے پہلے سٹے جمع کرائیں گے تو آپ کی اپیل ویری نیکسٹ ڈے جو ہے آپ کا سٹے جو ہے وہ فکس فار ہیئرنگ کر دیا جائے گا۔ اور اگر آپ نے اپیل اسی دن 1 بجے کے بعد سٹے آپ جمع کرا رہے ہیں تو آپ کا سٹے جو ہے وہ 1 دن بعد لگ جائے گا، اور اس کی ہیئرنگ جو ہے اور اس کے اوپر جو ڈیسیژن جو ہے وہ کمشنر اپیل وہ ودن 7 ورکنگ ڈیز کے اندر اندر جو ہے وہ ودن دا فائلنگ آف سٹے 7 دنوں کے اندر اندر جو ہے وہ کمشنر اپیل جو ہے اس سٹے کو جو ہے اس سٹے کے اوپر اپنا جو ہے وہ ڈیسیژن جو ہے وہ دے دے گا۔ تو یہ کچھ سیلینٹ فیچرز تھے۔ یہ جو ابھی نیا الیکٹرانک جو ہے وہ فارم آیا ہے اس کو لے کے، جس سے یہ ہوگا کہ ایف بی آر جو ہے اس وقت یہ چاہ رہا ہے کہ اپنے تمام اس پروسیجر کو جو ہے وہ سٹریم لائن کیا جا سکے، اور میرے جیسے ایسے تمام افراد جو پریکٹس کر رہے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آن لائن اگر آپ کو آرڈر آپ کو مل جاتا ہے، آن لائن آپ کی ساری ڈاکومنٹ ٹریل پڑی ہوتی ہے، تو یہ آپ کے لیے ایکسیس کرنا بھی آسان ہوتا ہے، کیونکہ جتنی اپیل پرانی ہوتی ہے ہمیں اس کا آرڈر ڈھونڈنا، پرانی فائلز نکالنا، اس کے جھنجھٹ سے بچنے کے لیے اب یہ ہوگا کہ آپ کی اپیل کے ڈاکومنٹس بھی، آپ کی گراؤنڈز بھی، اس کا جو کمپلیٹ آپ کا سیٹ ہوگا اس کی ایک کاپی ہر وقت ایف بی آر کے آئرس کے اوپر آن لائن موجود ہوگی۔ اس کے اوپر جتنے سٹیز ہوئے ہیں، سٹے آرڈر آپ کو وہاں سے مل جائیں گے، آپ کے جتنے بھی انکم ٹیکس کی اپیلز کے اوپر ایپلیٹ کے جو ڈیسیژنز ہوں گے وہ بھی آپ کو آن لائن مل جائیں گے۔ تو یہ ایک طرح سے ایک سہولت بھی ہے
کہ آپ کو بیٹھے بٹھائے RTO وزٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی. آپ ون ٹائم جائیں گے، جب آپ کی ہیئرنگ ہوگی آپ ہیئرنگ کر کے واپس آ جائیں گے، تو ڈیسیژن بھی آپ کو وہ اس کا آن لائن مل جائے گا. تو میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ FBR کی طرف سے ایک اچھا اقدام ہے، اور ہم پریکٹیشنرز کے لیے یہ بہتر ہے کہ ہماری جو ہے وہ ڈاکومنٹیشن جو ہے وہ ایک آن لائن جو ہے وہ اویلیبل ہو جائے گی. میں امید کرتا ہوں میں نے کچھ سیلینٹ فیچر جو ہیں وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کیے ہیں، یہ جو نیا SRO آیا ہے. اور اگر آپ کا کوئی مزید سوال ہے، کوئی مزید کویسچن ہے، تو ہمیں پلیز کمنٹ باکس میں لکھیے گا. اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. آپ کا اور آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ.